منافرتی مہم اور اسلاموفوبیا کے انسداد پر تجویز کا متن سامعین کے سامنے پیش فرمائیں۔ تجویز تعزیت میں ایک نام رہ گیا، حضرت مولانا عبد الغنی ازہری صاحب نور اللہ مرقدہ، جن کا حال ہی میں انتقال ہوا ہے، اللہ تعالی حضرت کی مغفرت فرمائے۔ ہمارے وہ نوجوان ساتھی جو اس دیوار کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے گزارش ہے نیچے اتر جائیں، خدا نخواستہ کوئی حادثہ پیش آ جائے گا تو مسائل پیدا ہو جائیں گے، وہ دیوار کمزور ہے، آپ اس طرف آ جائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہمارے ملک میں اسلاموفوبیا اور مسلمانوں کے خلاف نفرت اور اشتعال انگیزی کے واقعات میں لگاتار اضافہ ہو رہا ہے۔ سب سے زیادہ افسوس کا مقام یہ ہے کہ یہ سب چیزیں سرکار کی نگاہوں کے سامنے ہو رہی ہیں۔ مختلف بین الاقوامی اداروں، بھارت کی سول سوسائٹیوں کی رپورٹس اور سپریم کورٹ کے انتباہ کے باوجود ارباب اقتدار نہ صرف ان واقعات کے سد باب سے گریزاں ہیں، بلکہ کئی بی جے پی رہنماؤں، ممبران اسمبلی اور ممبران پارلیمنٹ کے نفرت پر مبنی بیانات سے ملک کی فضا لگاتار مسموم اور زہریلی ہو رہی ہے، جن کے باعث ملک کے معاشی اور تجارتی نقصان کے علاوہ ملک کی نیک نامی بھی متاثر ہو رہی ہے۔ ایسی صورتحال میں ملک کی سالمیت اور نیک نامی کے حوالے سے جمعیت علماء ہند حکومت ہند کو متوجہ کرنا چاہتی ہے۔ نمبر ایک، وہ فوری طور سے ایسے اقدامات پر روک لگائے جو جمہوریت، انصاف و مساوات کے تقاضوں کے خلاف اور اسلام دشمنی پر مبنی ہے۔ نمبر دو، نفرت پھیلانے والے عناصر اور میڈیا پر بلا تفریق سخت کارروائی کی جائے، بالخصوص سپریم کورٹ کی واضح ہدایت کی روشنی میں لاپرواہی برتنے والی ایجنسیوں پر ایکشن لیا جائے اور شر پسندوں کو ان کے کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ لا کمیشن کی سفارش کے مطابق تشدد پر اکسانے والوں کو خاص طور پر سزا دینے کے لیے ایک علیحدہ قانون وضع کیا جائے اور سبھی اقلیتوں، بالخصوص مسلم اقلیتوں کو سماجی اور اقتصادی طور پر الگ تھلگ کرنے کی کوششوں پر روک لگائی جائے۔ نمبر چار، ملک میں ہم آہنگی کو فروغ دینے کے لیے نیشنل فاؤنڈیشن فار کمیونل ہارمونی اور نیشنل انٹیگرل کاؤنسل کو فعال بنایا جائے اور اس کے تحت بقائے باہم سے متعلق پروگرام اور مظاہرے منعقد کیے جائیں، بالخصوص سبھی مذاہب کے بااثر افراد کی مشترکہ میٹنگوں اور کانفرنسوں کا اہتمام کیا جائے۔ جمعیت علماء ہند کا یہ اجلاس تمام انصاف پسند جماعتوں اور ملک دوست افراد سے اپیل کرتا ہے کہ رد عمل اور جذباتی سیاست کے بجائے متحد ہو کر شدت پسند اور فسطائی طاقتوں کا سیاسی اور سماجی سطح پر مقابلہ کریں اور ملک میں بھائی چارہ، باہمی رواداری اور انصاف کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے ہر ممکن جد و جہد کریں۔ جمعیت علماء ہند امت کے نوجوانوں اور طلبہ کی تنظیموں کو خاص طور سے متنبہ کرتی ہے کہ وہ اندرونی اور بیرونی دشمن عناصر کے براہ راست نشانے پر ہیں، انہیں مایوس کرنے، بھڑکانے اور گمراہ کرنے کا ہر ہر با استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس لیے حالات سے ہرگز مایوس نہ ہوں اور نہ ہی صبر و ہوش کا دامن چھوڑیں۔ جو نام نہاد تنظیمیں اسلام کے نام پر جہاد کے حوالے سے انتہا پسندی اور تشدد کا پرچار کرتی ہیں
और कौमी सलामती के जाविये से एजेंसियों की नजर में काबिल गिरफ्त और मुश्तबा हैं। उनसे बेजारी और दूरी बनाए रखना हमारे नौजवानों और तलबा के तहफ्फुज़ और उनके कैरियर के लिए बेहद जरूरी है। जाने अनजाने में जरा सी गफलत उनकी पूरी जिंदगी को तबाह कर सकती है। नंबर 5, मीडिया की तरफ से जारी इस्लामी फोबिया की मुहिम के तहत मुकद्दस इस्लामी शायर की छवि खराब करने और इस्लामी इस्तलाहात की गलत तशरीह करने का रवैया आम होता जा रहा है। बैनुल मजाहिब शादियों को जिहाद का नाम देकर जिहाद को बदनाम करना हरगिज मुनासिब नहीं है और ये इजलास इसकी सख्त मजम्मत करता है।